देखो मतलब होशियार जाए कि आज कितने भी लोग के साथ तो आज हमें नाप के लिए जाएंगे। जी तो अब हम अनारकली जा रहे हैं। अब हम पेट्रोलर में जब हमने पेट्रोल डलवा लिया अब हम नारकली जा रहे हैं।
یہ ڈپٹی کمشنر آفس ہے. داتا دربار ہے یہاں رش بہت ہے. آج اتوار ہے تو سب باہر کے سارے شہروں سے آئے ہیں لوگ.
یہ ساتھ اردو بازار ہے، اردو بازار کے ساتھ یہ نارکلی شروع ہو جاتا ہے، ہم نارکلی جائیں گے، یہاں سے ہم یو ٹرن لیں گے، یہ نارکلی بازار شروع ہو گیا، یہ نارکلی بازار ہے، ہم نے نارکلی سے سامان لے لیے، کپڑے لینے تھے، آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں بہت رش ہے، اتوار جو ہے سیل لگی ہوئی ہے، اب ہم گھر جا رہے ہیں، اب ہم گھر جا رہے ہیں، رستے میں پولیس بہت کھڑی ہوئی ہے آج اتوار ہے، تو اب ہم گھر جا رہے ہیں، آپ سے ملاقات ہوگی کل نیکسٹ ویلاگ میں، تو اس سے زیادہ کو اجازت دیجیے، میرے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب کیجیے گا۔